अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में आपको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट में एक तनाज़ा पैदा हो चुका है। दो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान जस्टिस काजी फाइज ईसा जो सीनियर मोस्ट प्यूनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने, और जो तीसरे नंबर पे सीनियरिटी लिस्ट में जज हैं जस्टिस सरदार तारिक मसूद, उन्होंने जुडिशल कमीशन की जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं उनमें जो सुप्रीम कोर्ट की प्रेस रिलीज थी उससे इख्तलाफ करते हुए उसको हकायक के मुनाफी और गलत कहा, और उसको कहा कि इसमें गलत बयानी हुई है। और उस जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मीटिंग में 5-4 की अक्सरियत से जो मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के, जो कि चेयरमैन है जुडिशल कमीशन के, उनके प्रपोज करदा 5 नामों में से 4 नाम रिजेक्ट किए हैं, जबकि एक नाम को उन्होंने डेफर किया है। जबकि सुप्रीम कोर्ट का ये दावा है कि जो मीटिंग थी उसमें 5 वोटों ने डेफरमेंट की है, और उसके लिए अब जो मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की हदायत पर जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो इजलास की 2 घंटे से जायद की जो ऑडियो है वो भी अपलोड कर दी गई है। हमारे साथ अभी मुइज़ जाफरी मौजूद है, और सलाउद्दीन अहमद भी होंगे। वो शायद अभी उनका डिस्कनेक्ट हुआ है, लेकिन अभी वापस आ जाएंगे। तो मैं ये आपको बताना चाहूँ कि जो ऑडियो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो ऑडियो मेरी नज़र में, तो कम से कम, मैं गलत हो सकता हूँ, मुझे ये दोनों सीनियर वकला करेक्ट भी कर सकते हैं, कि 5 वोटों की अक्सरियत से फैसला मिनिमम होता है। तो हमें सलाउद्दीन अहमद ने दोबारा ज्वाइन कर लिया है। तो सलाउद्दीन साहब, आप भी अगर सुन सकें तो जो ऑडियो है वो बज़ाहिर तो उसमें अटॉर्नी जनरल अशतर उसाफ वो डेफरमेंट की बिल्कुल एंड में जाके वर्ड यूज करते हैं, लेकिन 9 मेंबर के जुडिशल कमीशन में कम से कम 5 वोटों की अक्सरियत चाहिए होगी आपको, चाहे वो जज का नाम अप्रूव करवाना हो या डिसअप्रूव करवाना हो या इवन के डेफरमेंट भी करवानी हो। तो अगर अगर सिर्फ अशतर औसाफ साहब ने डेफरमेंट की बात की, एजाजुल एहसन साहब ने वोट किया जजेस के हक में, सजाद अली शाह ने जजेस के हक में वोट किया नॉमिनीज के, और जो सरमद जलाल उस्मानी है उन्होंने सवाए नेमतुल्लाह फिलपोटो साहब के, उन्होंने भी बाकी 4 जजेस की नॉमिनीज की हमायत में वोट किया। तो फिर ये डेफरमेंट कैसे हो सकती है? ये तो आप ये कह सकते हैं कि टाई हो जाता मैच, एक अलग चीज थी। लेकिन ये डेफरमेंट कैसे होगी? क्या ये मौकफ आपको दुरुस्त लगता है सुप्रीम कोर्ट की जो प्रेस रिलीज में कहा गया? जी सलाउद्दीन साहब, आपको आवाज आ रही है? अच्छा, सवाल सवाल मुझसे, अच्छा सॉरी। मैं समझता हूँ, देखिए उसमें मीटिंग में 3 जज साहिबान ने तो चीफ जस्टिस साहब के जो नॉमिनीज थे, जस्टिस रिटायर्ड सरबत उस्मानी साहब, इजाजुल एहसन साहब और सजाद अली शाह। जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब, इन तीनों ने तो चीफ जस्टिस साहब के नॉमिनीज को अप्रूव किया। सरमद उस्मानी साहब की सिर्फ ये राय थी एक नॉमिनी को, यानी फुलपोटो साहब को उन्होंने अप्रूव नहीं किया, बाकी चारों को अप्रूव किया। सज्जाद साहब ने और इजाजुल एहसन साहब ने पांचों को अप्रूव किया। उन्होंने कोई डिफरमेंट की बात नहीं की। उसके बरक्स जो 4 मेंबरान थे, जिसमें ये सरदार तारिक साहब थे, और ये आजम नजीर तारर साहब थे, और अख्तर हुसैन साहब थे, और काजी फाइज ईसा साहब थे। उन्होंने नॉमिनेशंस को डिसअप्रूव किया। एक मेंबर ऐसे थे, अटॉर्नी जनरल साहब अशतर औसाफ साहब, उन्होंने कहा कि सर अभी तो हमें किसी भी नाम पे कंसिडर ही नहीं करना चाहिए, अभी हमें पहले रूल्स फ्रेमिंग की तरफ जाना चाहिए। चीफ जस्टिस साहब ने, उन्होंने कहा कि अच्छा, सबकी राय देखते हुए मैं समझता हूं मीटिंग को अडजर्न कर देना चाहिए।
उसके बाद काजी साहब फिर कुछ कहना शुरू हुए. अब बात यह है कि एटलीस्ट उस वक्त तक जो राय सामने आई थी उसमें तो सिर्फ एक अटॉर्नी जनरल साहब और दूसरा चीफ जस्टिस साहब की खुद ये राय थी कि एडजर्न कर देना चाहिए, और उनकी एडजर्नमेंट के ग्राउंड्स भी फर्क थे. अटॉर्नी जनरल साहब कहते थे कि हमें इसलिए एडजर्न कर देना चाहिए कि रूल्स फ्रेमिंग होनी चाहिए. चीफ जस्टिस साहब की राय थी नहीं, हमें एडजर्न इसलिए कर देने चाहिए ताकि मुझे मौका मिले कि मैं मजीद नॉमिनीज के रिकॉर्ड्स भी जेसी के सामने प्लेस कर सकूं. और चीफ जस्टिस एक्चुअली अटॉर्नी जनरल साहब की जो रिकमेंडेशन थी उसकी तो उन्होंने मुखालफत की थी. उन्होंने कहा था कि रूल्स बना के हम अपने लिए एक स्ट्रेट जैकेट कायम कर देंगे और हमें रूल्स नहीं बनाने चाहिए. तो उस सूरत में मैं नहीं समझता ये कहा जा सकता है कि जुडिशियल कमीशन ने मीटिंग ये फैसला किया कि मीटिंग डेफर होनी चाहिए या अडजर्न होनी चाहिए. मीटिंग के शुरा में से तो सिर्फ दो अशखास ने ये कहा था कि मीटिंग अडजर्न होनी चाहिए फॉर डिफरेंट रीजंस. बाकी सब ने तो अपनी वोटिंग की थी. तो उस वोटिंग में जिसकी भी अक्सरियत थी तो वही फैसला मैं समझता हूं जुडिशियल कमीशन का तसव्वुर किया जाएगा. मतलब और आप ये कह रहे हैं होना कि जो ये 4 चाहिए था. वोटों की अक्सरियत ने अगर डिसअप्रूव किया है और 3 वोटों ने अप्रूव किया है, जबकि 2 वोट डिफरेंट रीजन की वजह से डेफरमेंट की तरफ चले गए, तो 4 वोटों की अक्सरियत का फैसला माना जाएगा. जी, मैं समझता हूँ असूलन यही होना चाहिए था, या अगर मजीद क्लैरिटी चाहिए थी तो ऐसा होना चाहिए था. और हमेशा ये मीटिंग्स में नॉर्मली प्रोसेस ये होता है कि पहले सबसे इनवाइट किए जाते हैं उनके व्यूज. और देखिए ये मुमकिन है कि मेरा जो व्यू हो, मैं आपकी बात सुन के मैं आपकी बात से कन्विंस हो जाऊं. तो जो मैंने शुरू में बात की हो सकता है उससे में मेरी कोई डिविएशन आ गई हो. मैंने पहले कहा हो कि फलां को होना चाहिए, फिर मैंने आपकी बात आपकी रीजनिंग सुन के मैं कन्विंस हो गया. ये डिलिबरेटिव एक्सरसाइज होती है. इसका मकसद मीटिंग करने का मकसद ही ये होता है, वरना तो सब घर पे बैठ के अपने वोट भेज सकते थे. तो होना ये चाहिए था कि जब सबके व्यूज आ गए उसके बाद चीफ जस्टिस साहब को एक आय या ने की वोटिंग करानी चाहिए थी कि आप सबकी क्या राय है. और वो अगर वोटिंग हो जाती तो फिर ये कहना जरूरी नहीं पड़ता कि मीटिंग जो थी वो इनकंक्लूसिव थी या डिफर हो गई वगैरह, एक क्लियर रिजल्ट आ जाता. तो दैट वाज द मोर अप्रोप्रिएट वे. और अगर ये होता ऐसे तो फिर आज जो हमें बड़ी, मुझे तो कम से कम अफसोस हुआ. कुछ लोगों ने वेलकम किया है, मगर मुझे तो अफसोस हुआ कि एक तो जो खतूत फिर एक्सचेंज हुए, सरदार तारिक साहब का भी अब मंजर आम पे आया है. ये जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का भी एक नोट आया है. उसके बरक्स 2 सुप्रीम कोर्ट के पीआरओ की नोटिफिकेशंस हैं. और फिर जो तमाम डिलिब्रेशंस हैं जिसमें काफी तकलीफ दे ऑब्जर्वेशंस भी हैं, और जिस तरीके से एंड में चंद मेंबरान कह रहे हैं कि कोई फैसला ही नहीं हुआ, अभी आप उठ के कैसे जा रहे हैं वगैरह, ये वाली जो चीजें हैं ये पब्लिक में फिर शाया करना. और कुछ ऐसी ऑब्जर्वेशंस हुई हैं जिससे हाई कोर्ट के जो जज साहिबान हैं, मैं समझता हूं उनके बारे में ऐसी ऑब्जर्वेशंस हुई हैं जो कि पब्लिक में ना होती तो बेहतर होता. तो वो जो प्रोसेस है, आई थिंक उससे अदलिया की जो साख है वो मुतासर हुई है. आप मुइज जाफरी साहब क्या समझते हैं कि ये जो वोटिंग के मामले को आप किस तरह देखते हैं, कि क्या ये वाकई मामला डेफरमेंट का था, या जो सलाउद्दीन अहमद साहब कह रहे हैं कि जो अक्सरियत थी वोटों में, डेफरमेंट के सिर्फ 2 वोट थे, वो भी डिफरेंट रीजन की वजह से, अदरवाइज 4 वोट मुखालफत में और 3 वोट हमायत में आ चुके थे, तो उस अक्सरियत की बुनियाद पे फैसला हो जाना चाहिए था, या आप कोई डिफरेंट रखते हैं पॉइंट ऑफ व्यू? देखिए, मैं सलाउद्दीन साहब की बात पे ही जरा सा बिल्ड अपॉन करते हुए ये बताना चाहूंगा. ये मीटिंग होती है व्यूज की एक्सचेंज के लिए. तो इस मीटिंग ने आखिरी स्टेप तो खा ही लिया और वो सबको पता है, और आज उस पर हम बहस कर रहे हैं. लेकिन इस मीटिंग ने पहला स्टेप भी खा लिया. वो पहला स्टेप ये होता है कि सब लोग आपस में बहस मुबाहिसे के बाद फैसला करें कि चलें
یہ نمائندگان ہیں یا یہ ریپرزینٹیٹیوز ہیں یا یہ نامینیز ہیں. اب یہ نامینیز ہیں کا سٹیپ تو آپ کھا گئے, کیونکہ روایت بھی یہی رہی ہوگی کہ چیئرمین صاحب جو ہیں وہ اپنی طرف سے نامینیز کے نام پیش کر دیتے ہیں. تو یہاں پر پہلا سٹیپ ختم ہوا, کبھی ہوا ہی نہیں. اور ہم شروع ہوئے دوسرے سٹیپ سے کہ جہاں پہ چیئرمین صاحب نے اول تو اپنے نامینیز بھی سامنے رکھے اور دویم ان نامینیز کو سپورٹیو ڈیٹا بھی سامنے رکھا. تو یعنی کہ چیف جسٹس صاحب نے, جو کہ روایت بھی رہی ہے, ان تمام جج صاحبان کے نام سامنے رکھے جو کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ ایپلیکیبل ہیں اور کس وجہ سے سمجھتے تھے, جو ڈیٹا ان کے لیے سپورٹو تھا وہ سامنے رکھا گیا, اور جو ڈیٹا ان کو نیوٹرلی کمپیئر کیا جا سکتا تھا باقی چیف جسٹس سے, جو چیف جسٹس صاحب ریکمینڈڈ تھے ان کو کمپیئر کیا جا سکتا تھا, یا اپنے سینئر ججز سے ان ججز کو جو ریکمینڈڈ تھے ان سے کمپیئر کیا جا سکتا تھا, وہ ڈیٹا جو ہے وہ یا تو ان امپورٹنٹ سمجھا گیا یا وہ اس میٹنگ کے اندر شیئر نہیں ہوا اگر پہلے شیئر ہوا ہوتا. تو کمپیریٹیو ڈیٹا جو ہے وہ بھی ود سیکیورنگ دیز نامینیشنز ان مائنڈ شیئر کیا گیا. اچھا, وہ کمپیریٹیو ڈیٹا مزے کا خیز کیوں ہے, وہ ایک ہائپر لیگل ڈسکشن ہو جائے گی, لیکن میں اگر اس کو جنرلائز کر کے آپ کو یہ کہہ دوں کہ ایک ججمنٹ لکھنا میتھمیٹکس نہیں ہوتی. بہت آسان ہے کہ آپ 10 لوگوں کے کیسز کو تباہ کر کے شام میں جب اٹھیں تو آپ کو اگر یہ کہہ دیا جائے ہاں آپ نے آج 10 کیسز کے فیصلے کر دیے اور اس کی وجہ سے آپ کو کوئی ترہ ملنا چاہیے, تو یہ بہت آسان ہے کرنا, لیکن یہ انصاف کو آپ آگے نہیں بڑھا رہے ہوں گے. اور اس کے برعکس اگر آپ نے ایک ہفتہ لگا کے ایک کیس کو ٹھیک فیصلہ کیا ہو, اس کا وزن اور 10 کیسز کا وزن برابر اگر آپ رکھ دیتے ہیں اور فیصلے اس طرح ہو رہے ہوتے ہیں جو ہم نے 2.5 گھنٹے میں سنا کہ اس نے 100 کیس ڈیسائیڈ کیے, اس نے 160 کیس ڈیسائیڈ کیے, یہ 86% ہے, یہ 80% ہے. معذرت, یہ آئی نو دیٹ صلاح الدین صاحب کا ایک ڈفرنٹ ویو ہے, لیکن میری نظر میں یہ فارمولے جو ہیں دے آر ریسیپیز فار ڈیزاسٹر, کم از کم اس طرح. اچھا, دوسری بات یہ, ہاں کتنی ججمنٹس اپہولڈ ہوئی. اب دیکھیں وہ جو ججمنٹس اپہولڈ ہوئی والی کی بھی ایک بہترین مثال یہاں سامنے آ گئی ہے. پھلپوٹو صاحب کے فیصلے جو اپیل ہوتے ہیں وہ انفرکچوس ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ پھر آگے بڑھ جاتے ہیں, کیونکہ وہ بندہ یا تو مر چکا ہوتا ہے یا جیل سے نکل چکا ہوتا ہے. اب معذرت کے ساتھ خدا کے واسطے اگر آپ اس فیصلے کو کہیں گے کہ یہ اپہولڈ ہو گیا یا یہ سپریم کورٹ نے اس کے خلاف فیصلہ نہیں دیا, تو اس سے بڑی کوئی انصاف کی توہین ہو سکتی ہے کہ بندہ ہی مر گیا تو سپریم کورٹ نے نظر ثانی کرنے کی ضرورت نہیں پڑی, تو یہ فیصلہ جو ہے یہ ٹیکنیکلی اپہیلڈ ہی رہا. اچھا, اب دوسری بات یہ, میں جو صلاح الدین صاحب سے اختلاف کروں گا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری باتیں پبلک ہونی چاہیے. یہ پبلک ٹرسٹ میں کی جاتی ہیں, پبلک ریپرزنٹیشن کے لیے کی جاتی ہیں, اور یہ جو اسی لیے اگر یہ تواتر سے ایک مجھے گلا ہے کہ یہ ریکارڈنگ جو سپریم کورٹ باقی دنیا کے اوپر معیار رکھتی ہے کسی بھی ریکارڈنگ کے لیک ہونے کا اور اس کا ایویڈنس کی طرح یوز ہونے کا, جو معیار ہمیں بتایا گیا تھا جب وہ جسٹس صاحب کی ریکارڈنگ لیک ہوئی تھی, وہ معیار اپنے اوپر بھی لگائے. اور وہ معیار یہ ہے کہ جس کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے اس کو پتا ہو کہ اسے ریکارڈ کیا جا رہا ہے فار پبلک کنزمپشن. تو اگر تو اس میٹنگ کے اندر جو یہ تمام باتیں ہوئی تھی, ان تمام ممبران کو یہ ضرور انتباہ کر دینی چاہیے تھی کہ یہ پبلک ریکارڈ پہ ہے, تو میں پھر یقین رکھتا ہوں کہ جس طرح بات ہوئی تھی اس طرح شاید بات نہ ہوتی. لیکن اگر باتیں یہ جو ٹریڈنگ آف ویوز ہوتی ہیں آن دا سلیکشن آف اے جج, ان کو پبلک ہونا چاہیے, یہ کلوک اینڈ ڈیگر طریقوں سے نہیں ہونا چاہیے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو صاحبان جو بھی گفتگو فرما رہے ہیں ان کو یہ علم ہونا چاہیے کہ وربٹم ان کی باتیں جو ہیں وہ باہر نکلیں گی. یہ میرے خیال سے نامناسب تھا, اور یہ صرف اس لیے یہ آڈیو شائع اس لیے نہیں ہوئی اس لیے کہ انٹرسٹ آف دا پیپل ریپرزینٹ ہو, یہ آڈیو اس لیے شائع ہوئی اس لیے کہ ایک انا ورسز دی ادر کی لڑائی ہو گئی تھی. تو one had to be proven correct and one had to be proven incorrect. I think جہاں تک یہ ووٹنگ ٹیکنیکلٹیز کی بات ہے, یہ سردار طارق مسعود صاحب نے انٹرپٹ کرتے ہوئے چیف جسٹس صاحب کو کہا تھا کہ دیکھیں یہ پہلے بھی, اور گلزار احمد صاحب کی جسٹس عائشہ صاحبہ کی ایلیویشن کے حوالے سے حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا, یہ پہلے بھی ہو گیا تھا کہ ووٹنگ ہوتے ہوتے جب خیال آیا کہ ہار رہے ہیں تو اٹھ کے چلے گئے, تو پھر ووٹنگ ہی نہیں ہوئی, یہ تصور کیا گیا. ایسا نہیں ہو سکتا, آپ نام بائی نام چلیں, اب آپ نے نام دیے ہیں اور آپ پھر یہ کہیں کہ اپرووڈ یا ڈس اپرووڈ. تو وہ پھلپوٹو صاحب کے اوپر تو انہوں نے پھنسا لیا, لیکن اس کے بعد پھر ہم نے ایک لمبا چوڑا کانورزیشن سنی, اور اس کے بعد کیا ہوا. اور اچھا, وہ اٹارنی جنرل صاحب کی بھی دیکھیں, انہوں نے ڈیفرمنٹ, وہ شرافت کا اظہار کر رہے تھے. انہوں نے یہ تو, اگر آپ ان کی بات کو بائنریز اور میتھمیٹکس پہ لائیں تو انہوں نے ان تمام ریکمنڈیشنز کو تو ریجیکٹ ہی کیا ہے نا. انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ آپ یہ سارا پروسیس کر کے پھر انہی 5 ناموں کو ڈالیں. انہوں نے دیکھیں یہ 5 نام آپ نے پرپوز کیے ہیں, اب یہ 5 کو آپ اپروو کرتے ہیں ڈس اپروو کرتے ہیں. اگر آپ اس بائنری پہ سوئچ آن سوئچ آف پہ اس بات کو ریڈیوس کریں گے تو پھر اٹارنی جنرل صاحب کی بات کہاں فٹ آتی ہے؟ یہیں فٹ آتی ہے نا کہ نہیں, یہ تو پروسیس ہی اگر غلط ہے وہ کہہ رہے ہیں, تو یعنی کہ وہ یہ تو نہیں کہہ رہے ہیں نا کہ وہ پروسیس پہلے آپ ایجاد کریں پھر انہی 5 ناموں کو ڈالیں.
وہ تو یہ کہہ رہے ہیں پروسیس کو ایجاد کریں اور پھر اس کی وجہ سے جو 5 نام نکلتے ہیں ان کو سامنے لائیں. اور یہ کانسٹیٹیوشنل ڈیفیکٹ کی جو لوگوں نے حوالہ دیا ہے کہ بھائی آپ اینٹیسپیٹڈ ویکنسی کو کہاں سے بھر رہے ہیں, اس کے اوپر تو کانورزیشن ہی آگے نہیں بڑھی. ورنہ تو عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ پرواہ نہیں کریں, یہ 5 لوگوں کو لگنے دیں اور پھر جب عیسیٰ صاحب کا پہلا دن وہ 17 لوگ لگا دیں. یہ تو پھر ایک یو ہیڈڈ ٹورڈز کیوس. تو اب یہ میری رائے جو ہے یہ بہت اسٹرکچرڈ نہیں ہے. معذرت, میں نے ابھی میں نے پوری ریکارڈنگ بھی حصوں میں ہی سنی ہے اور ابھی ختم کر رہا تھا, لیکن دس از واٹ آئی ہیو ٹو تھنک پرائما فیسی. اچھا ویسے جو جتنی آڈیو آپ نے سنی ہے, اگر آپ مختصراً بتائیں کہ آپ کو وہ آڈیو سپریم کورٹ کی پریس ریلیز کو انڈورس کرتی نظر آتی ہے یا جو موزز جج صاحبان, موزز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور موزز جسٹس سردار طارق مسعود کا خط ہے اس کو انڈورس کرتی نظر آتی ہے؟ میرے خیال میں کلیئرٹی آف پوزیشن زیادہ 2 جج صاحبان کے خطوط میں تھی. ٹھیک ہے, میرے خیال میں اگر آپ بائنری میں ریڈیوس کریں گے تو سپریم کورٹ کی پریس ریلیز ایکوریٹلی کیپچر نہیں کرتی سچویشن کو. میرے خیال سے زیادہ ایکوریٹلی قاضی صاحب اور جسٹس طارق مسعود صاحب کا لیٹر کیپچر کرتا ہے. اور مکمل ایکوریسی اس لیے نہیں ہے اس لیے کہ یہ ایک انپریسیڈنٹڈ سا طریقہ ہے کہ اول تو آپ ووٹ لینے کی کوشش کریں, نظر آئے آپ کو کہ ووٹ میرے خلاف جا رہا ہے تو آپ پھر مطلب میٹنگ ختم ہو جائے, تو پھر آپ کیا کہہ سکتے ہیں آپ. اچھا صلاح الدین بھائی, آپ سے بھی پہلے میں یہ سوال پوچھ لوں کہ مختصراً اگر آپ بتائیں کہ یہ جو آڈیو ہے یہ آپ کو موزز جج صاحبان جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خطوں کو انڈورس کرتی زیادہ نظر آتی ہے یا یہ سپریم کورٹ کی جو پریس ریلیز ہے اس کو ونڈیکیٹ کرتی زیادہ نظر آتی ہے؟ میں معیز کی بات کی تائید کروں گا کہ 100% تو یہ فائز عیسیٰ صاحب اور سردار طارق صاحب کا بھی جو لیٹر ہے وہ 100% اس کی تائید نہیں کرتی یہ جو آڈیو کلپ ہے. مگر اگر تینوں میں دیکھا جائے کہ ایک طرف جو سپریم کورٹ کی پریس ریلیزز ہیں ان کو ایک طرف رکھا جائے, دوسری طرف سردار طارق صاحب اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو خطوط ہیں وہ رکھے جائیں, تو یہ جو آڈیو کلپ ہے یہ 80% فیور میں ہے آف دا ورژن جو سردار طارق صاحب اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا سامنے آیا, اور مکمل 100% اسی لیے نہیں ہے شاید. اور یہ نیچرلی جو شریکین ہیں اس میٹنگ کے وہ بہتر اس کی وضاحت کر سکتے ہیں, مگر جو سننے میں آیا کہ اگر وہاں یہ بڑا ہی انیوژل سٹیپ ہے کہ جب آپ دیکھیں کہ میں اکثریت کھو رہا ہوں تو پھر آپ میٹنگ اڈجرن کر دیں یا اٹھ کے چلے جائیں, اور آپ باقاعدہ جو اینڈ میں سارے ویوز کی ایکسچینج کے بعد جو باقاعدہ ووٹنگ ہوتی ہے جس کی استدعا کر رہے تھے آخر میں آپ جو سنتے ہیں ویڈیو ٹیپ پہ کہ سردار طارق صاحب کہہ رہے ہیں اس کو مائنس کر دیں کہ کم سے کم میٹنگ تو ہونے دیں, کم سے کم کوئی فیصلہ تو آنے دیں کہ کیا فیصلہ ہوا ہے کیا نہیں, آپ کوئی منٹس ڈکٹیٹ تو کر کے جائیں. تو وہ جو تھا وہ پروسیس ہی جب نہیں ہوا تو بہت تو مطلب ایکوریسی ریفلیکٹ تو کہیں بھی نہیں ہوگی. اچھا اور آپ دیکھیں یہ یہاں پہ جو نیومیریکل اختلاف ہے وہ چھپا نہیں سکے صلاح الدین صاحب اپنا نیومریسی کی پسند کہ انہوں نے یہاں پہ بھی 80% کا ایک نمبر لیا ہے. یہ نیومیریکل بائنریز بنانے والے جو وکلا ہوتے ہیں یہ کافی ڈینجرس ہوتے ہیں. دیکھیں اس پہ بھی ویسے ایکچولی اچھی بات ہے معیز نے یہ بھی ٹاپک چھیڑا. دیکھیں ایک تو بٹ بیفور آئی گیٹ ٹو دیٹ, ایک تو ان کا بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ جہاں تک ویکنسیز کا سوال تھا وہاں بھی کلیئر ایک 5-4 میجورٹی تھی کہ 5 لوگوں نے اکثریت جوڈیشل کمیشن کی انکلوڈنگ اٹارنی جنرل صاحب, انہوں نے کہا کہ ویکنسیز صرف جو ایگزسٹنگ ویکنسیز ہیں وہ بھری جائیں. تو وہ تو ایک ڈیسائیڈڈ میٹر تھا, وہ منٹ پہ لکھا جا سکتا تھا. تو ایک بار جب ویکنسیز صرف 4 تھیں سیٹل ہو تو گئی, پھر چیف جسٹس صاحب نے 5 نومینیشنز کیسے دیے. اچھا, اور اس میں ورنہ obvious سی بات ہے کہ ایگزسٹنگ ویکنسیز ہوں گی, کیونکہ اینٹیسپیٹڈ ویکنسیز کا تو ہمیں آج سے, کیونکہ سپریم کورٹ کی ریٹائرمنٹ ایج ہر جج کی تعین ہوتی ہے, سب کو پتہ آئین ہے میں لکھی ہوئی ہے. تو مجھے یہ بھی پتا ہے کہ جسٹس عائشہ ملک 2031 میں ریٹائر ہوں گی.
تو کیا یہ ممکن ہے کہ میری آج اگر میجورٹی بنی ہوئی ہے جوڈیشل کمیشن میں آج ان چیف کے بھی جسٹس ریپلیسمنٹ میں تو میں نامینیٹ کر دوں 2031 کی بھی اینٹیسپیٹڈ ویکنسی بھر دوں؟ جی تو یہ obvious بالکل. سی بات ہے، یہ نہیں ہو سکتا ہے. اچھا ایک سیکنڈ ذرا اسد ایک اجازت دو یہ کیونکہ میں اس کے اوپر میں آج کل ذرا مصروف ہوں ود فیملی میٹرز، بٹ میں یہاں پہ تو مجھے شاید نہیں رہا جائے گا اس والے چیز پہ مجھے لکھنا بھی I'd want to write about it. صلاح الدین صاحب، اس کے لیے مجھے ذرا کلیئرٹی چاہیے. ہمارے معزز چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے اندر اپوائنٹمنٹ از این اپوائنٹمنٹ آف ایکسلنس. درست آپ نے سنا تھا؟ جی بالکل. اچھا، پھر ہمارے چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں اسی سانس میں نہیں لیکن تقریباً اسی کے پاس پھلپوٹو صاحب کے حوالہ دیتے ہوئے کہ دیکھیں ہر اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ کچھ اپوائنٹمنٹ جو ہیں وہ سوسائٹی کا میک اپ دیکھ کے کی جاتی ہیں، اور اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ سپورٹ کی بھی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، یعنی کہ ایک سینئر جج کو کبھی کبھی ساتھی کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی وہ یہ حوالہ دے رہے ہیں کہ کبھی کبھی آپ کو سارا کام کرنے کے لیے نہیں بلکہ ایک ساتھی جج بننے کے لیے بھی ایلیویٹ کیا جاتا ہے. تو میرا آپ سے سوال سر یہ تھا کہ یہ پھر جوڈیشل افرمیٹیو ایکشن ہوا، اور اگر جوڈیشل افرمیٹیو ایکشن ہوا تو پھر ایکسلنس کا ہے؟ جی بالکل کانٹرڈکٹری باتیں ہیں، اور بھی کانٹرڈکٹری باتیں ہیں. اگر آپ نے دیکھا کہ جو سندھ سے جو جج صاحب نامنیٹ کیے گئے، پھلپوٹو صاحب کا نام لیا گیا بالخصوص، اور اس لیے کہ کہا گیا کہ ہمارے پاس پینڈنگ، اگر آپ نے سنا کہ پینڈنگ ہمارے پاس کرمنل کیسز، یہ بندیال صاحب نے کہا تھا کہ کرمنل کیسز ہمارے پاس بہت سارے ہیں، اور اس لیے پھلپوٹو صاحب کرمنل سائیڈ میں اسپیشلائز کرتے ہیں، تو اس لیے ان کی اپوائنٹمنٹ ضروری ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ سے ہمیں شاہد وحید صاحب کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ ہمارے پاس سول کیسز بھی بہت زیادہ ہیں. تو اٹ از رادر فنی، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ میں جو سینئر ججز تھے وہ بیسکلی کرمنل سائڈ کے ہیں، سندھ ہائی کورٹ کے جو سینئر ججز ہیں وہ بیسکلی سول سائڈ کے ہیں. تو اس میں بڑا ایک یہ کون فیصلہ کرتا ہے کہ وہاں سے ہمیں سول کی ضرورت ہے، وہاں سے ہمیں کرمنل کی ضرورت ہے؟ اور سندھ ہائی کورٹ کی اور صلاح الدین صاحب ایک وہ سوری سندھ ہائی کورٹ کے جو ایپیکس جج ہیں وہ تو کرمنل اسپیشلسٹ ہی سمجھے جاتے ہیں نا، ان کو تو آپ ان کی تو بات ہی نہ کریں. مگر دیکھیں دوسری انہوں نے جو بات کی، دیکھیں انہوں نے اس چیز کا بھی تذکرہ دیا، اور میں تو اس چیز کے فیور میں ہوں کہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہماری جوڈیشری ہے وہ ہماری سوسائٹی کو بھی ریفلیکٹ کرے. اس میں خواتین بھی شامل ہیں، اس میں ہماری اقلیتیں بھی شامل ہیں، اس میں ایک ڈفرنٹ ہمارا ایک پروونشل اور ہائی کورٹس کا الگ الگ ہائی کورٹس کی اپنی پاپولیشنز ہیں وغیرہ، اس کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. مگر بات یہ ہے دیکھیں کہ جو موئی صاحب نے بات کی کہ ایک طرف کبھی آپ کہہ دیتے ہیں کہ صرف ایکسلنس اور ایکسلنس ہی دیکھیں گے، کبھی آپ کہہ دیتے ہیں کہ ہم سوشل کمپوزیشن بھی دیکھیں گے، کبھی آپ کہہ دیتے ہیں کہ صوبوں کا سپریم کورٹ میں، اور یہ پچھلے سال کی بات ہے، پچھلے سال چیف جسٹس صاحب نے آن ریکارڈ کہا کہ سپریم کورٹ میں کوئی پروونشل کوٹا نہیں ہوتا، ہم صرف بیسٹ مین فار دا جاب دیکھتے ہیں. آج چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں، ایک ان ریٹن پروونشل کوٹا ہوتا ہے، مگر وہ کبھی بڑھ جاتا ہے، کبھی گھٹ جاتا ہے. کبھی پنجاب کی 7 سیٹیں ہوتی ہیں، کبھی 8 ہوتی ہیں، بلوچستان کی کبھی 1 ہوتی ہیں، کبھی 3 ہوتی ہیں. اگر ساتھ تو دیں تو میری سیٹیں بڑھا دیتے ہیں. میری جو استدعا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ افرمیٹیو ایکشن ضرور کریں، آپ ایک پروونسز کو ایک اپنائیت دیں سپریم کورٹ میں، آپ ساری ہائی کورٹس کا ایک پروگریشن پاتھ بشمول اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک پروگریشن پاتھ دیں سپریم کورٹ کو. ورنہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اگر آپ نے ججز سرے سے لینے ہی نہیں ہیں تو کون چاہے گا کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سروس کروں؟ پیپل ول سے کہ نہیں ہم. اچھا دوسری بات، لیٹ می کمپلیٹ. بٹ the point is کہ یہ جو سارے آپ کے کرائیٹیریاز ہیں یہ آپ اوپنلی بحث کر کے آپ ایکچولی سیٹل کر دیں، کہ یہ نہ ہو سکے کہ کوئی چیف جسٹس کہے کہ میں نے فلاں کو سوشل کمپنسیشن کی بنیاد پہ بنایا ہے، اگلی بار کوئی سوشل کمپنسیشن کی بنیاد پہ کوئی کینڈیڈیٹ آئے تو آپ کہیں نہیں اب تو میں صرف ایکسلنس دیکھوں گا.
अब मैंने सोचा है बलूचिस्तान का कोटा 1 से 3 कर दूं, अब मैंने सोचा है बलूचिस्तान का कोटा खत्म ही कर दूं। ये हो नहीं सकता। यू हैव टू ट्रांसपेरेंटली डिवाइस दोज क्राइटेरिया। और जिस स्ट्रेट जैकेट का चीफ जस्टिस साहब जो उनको खदशा है कि हमें स्ट्रेट जैकेट में डाल दिया जाएगा, मैं समझता हूं कि वक्त आ गया है कि थोड़ा बहुत स्ट्रेट जैकेट अब हमारे मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान कुछ एक्सेप्ट कर लें। जो स्ट्रेट जैकेट्स आपने बाकी अपॉइंटमेंट्स में बनाए हैं, दूसरों के लिए एग्जीक्यूटिव अपॉइंटमेंट्स में आपने रखे हैं, वो स्ट्रेट जैकेट्स खुद पे भी आयद कर लें। अच्छा, मैं अब यहाँ पर एक क्वेश्चन करना चाहूंगा मिर्ज़ा जाफरी साहब आपसे कि एक चीज बताइए, एक बज़ाहिर ऐसा तासुर भी है कि शायद मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब, मोअज़्ज़िज़ जस्टिस उमरताब बंदयाल साहब, शायद उनको अपने तमाम साथी जजेस पर भी उस तरह का एतमाद नहीं है जो चंद लाइक माइंडेड जजेस पर है। अगर आप देखें कि इस ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की भी अगर आप चीज देख लें, आप छोड़ दें वो फुल कोर्ट और सब कुछ को भी, कि जब मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस बने, एक जज की वैकेंसी इनके पास मौजूद थी, इन्होंने नाम नहीं प्रपोज किया। जस्टिस काजी अमीन अहमद रिटायर हुए, 2 वैकेंसीज आ गई, इन्होंने नहीं जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का नाम वो इजलास बुलाया, इन्होंने जस्टिस मकबूल बाकर के रिटायर होने का वेट किया। फिर वैकेंसीज 3 हो गई, ये नहीं जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास बुलाते। फिर जस्टिस मोहम्मद अली जस्टिस मदर आलम मियां खेल के रिटायर होने का वेट किया गया, 4 वैकेंसीज होगी। और फिर जैसे ही जस्टिस सजाद अली शाह मेंबर बने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, तो इन्होंने 4 की बजाय 5 वैकेंसियां लेके आ गए कि इनको ये भी नहीं था कि मैं जस्टिस मंसूर अली शाह के मेंबर बनने का वेट करूं। उन्होंने कहा कि यही बीच में एक छोटा सा पीरियड आया है जहां पर मेरा एक लाइक माइंडेड जज आ गया है, तो मैं फौरी तौर पर 5 जजेस लगाऊं, और फिर बाद में अगर जस्टिस मंसूर अली शाह किसी मौके पर जुडिशल कमीशन के मेंबर बन भी जाएंगे जस्टिस सजाद अली शाह के रिटायर होने के बाद, तो मुझे शायद इनसे वो वोट लेना दरकार नहीं होगा। तो शायद उनको एतमाद नहीं होगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो उनकी फिर ऐसा तासुर जाता है हैंड पिक जजेस हैं, उनको इंडिपेंडेंट माइंड से या वो जस्टिस उमरताब बंदयाल के मर्जी के माइंड से एवेल्युएट कर सकेंगे। क्या ये एक ऐसा तासुर है और ये दुरुस्त तासुर है, और क्या इसके इम्प्लीकेशंस हैं हमारी अदलिया की साख के लिए और अदलिया के अपनी वर्किंग के लिए भी? असद, आपकी कयास आराई की वजह से आपका जो निजी तासुर है मैं उसको रिस्पेक्ट करता हूँ। ये तासुरात जो हैं वो मैं यकीन करता हूँ कि आपके जैसे और जो रिपोर्टर्स और जो लोग सुप्रीम कोर्ट को फॉलो करते हैं वो भी इसका इजहार कर रहे हैं, ट्विटर पे भी कर रहे हैं, कईम सिद्दीकी साहब कर रहे हैं, मतीउल्लाह जान तो उससे 2 हाथ आगे ही कर रहे हैं। और ये मैं इसके अंदर डेल्व नहीं करना चाहता क्योंकि मेरे पास ना सबूत है ना शवाहिद है, लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहता हूँ कि इन कयास आराइयों से बचने के लिए ही वो स्ट्रेट जैकेट की जरूरत है जिसका सलाउद्दीन साहब ने कहा। और वो स्ट्रेट जैकेट नहीं है, वो वही रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिनके ताबे हमने हमारे कोर्ट ने कोशिश करके आर्मी चीफ को भी लाना था। हमारे कोर्ट ने कोशिश करके वजीर आजम को तो 2-4 बार ला के फारिग भी कर चुके हैं। काबीना के हाथों प्राइम मिनिस्टर बंधा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के हाथों चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो नहीं चलते, चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो पावर ऑफ हिज ओन है। तो यानी कि वक्त, देखिए वक्त आ गया है, और अगर इस वक्त को आपने जाने दिया तो फिर कल लेजिस्लेशन आएगी, और फिर इस दफा जो लेजिस्लेशन आएगी वो इतनी कंसेंसस से आएगी कि आप 18वीं तरमीम को कोर्ट में उठा के जिस तरह बैठ गए थे अपनी डिसीजन मेकिंग के लिए, वो आप नहीं कर पाएंगे। तो ये मुनीर भट्टी के केस को रिविजिट करने का जो कहा है अटॉर्नी जनरल लॉ मिनिस्टर साहब ने, बेहतर है कि ये रिविजिट हो जाए, वरना ये रीलेजिस्लेट हो जाएगा, क्योंकि एक बेवकूफ़ाना सियासत पर मबनी फैसला था, ओवर रीसेट था, और एक रीसेट आ जानी चाहिए उस पॉइंट पर कि जिस पर 18वीं तरमीम खड़ी थी और 19वीं तरमीम की जरूरत ही ना पड़नी थी। तो ये सारी चीजें अगर आप नहीं करेंगे तो फिर स्ट्रेट जैकेट्स आपको लेजिस्लेटिव स्ट्रेट जैकेट्स फील होना शुरू होंगी, और दे विल बी हार्मफुल टू आवर जुडिशियल प्रोसेस एंड आवर लीगल प्रोसेस, क्योंकि ये हमारी एक खुसूसी तरह की सिचुएशंस हैं, और यहाँ पे पावर रीसेट पार्लियामान के हाथों अगर हुई तो वो बहुत बड़ी रीसेट होगी। अच्छा मुइज भाई, मैं एक सवाल और आपसे उसको मुइज भाई के पास जाता हूँ, सलाउद्दीन भाई के पास जाता हूँ। आप ये बताएं कि ये जो हुआ जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, क्या इसकी वजूहात सिर्फ जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान तक महदूद हैं, या
یہ اور بھی وجوہات ہیں جو ہمیں سپریم کورٹ کے اندر ایک اب تناؤ نظر آتا ہے, ایک ڈویژن نظر آتی ہے, جس وجہ سے نہ فل کورٹ بنتے ہیں. موجود چیف جسٹس عمر بندیال تقریباً میرے لیے یاد پڑ رہا ہے کہ کوئی بینچ ان کا ایسا ہو جس میں ان کے ساتھ جسٹس اعجاز الحسن موجود نہ ہوں, اور وہ خیر دیکھیں جسٹس یہ میں ہم نے کل بھی یہ گفتگو کرنے کی لائک مائنڈیڈ کی ٹرم ایک چل پڑی ہے. ہم تو نے کیا کل وہ بھی یہ ایک گفتگو ایسا کرنے کی تناؤ ہے جس وجہ سے پھر وہ تناؤ اندر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اجلاس میں بھی ریفلیکٹ ہوا؟ دیکھیں یہ ہم نے کل بات کرنے کی بھی کوشش کی تھی اور وہ ادھوری رہ گئی تھی کیونکہ یہ آڈیو آ گیا تھا, اور کیونکہ صلاح الدین صاحب اس کیس کے اندر ایک خود ایڈوکیٹ تھے, لہٰذا وہ کھل کے شاید بات نہ کرنا چاہیں. تو یہ میرا فرض ہے میرے خیال سے کہنا کہ ایک فیصلہ آپ کے سامنے رکھا جاتا ہے حمزہ شہباز کی ڈی سیٹنگ والے کی, چیف منسٹر کی ووٹنگ اور ڈپٹی اسپیکر مزاری کی ریجیکشن آف ووٹس کے حوالے سے آپ کے سامنے 3 فیصلے رکھے جاتے ہیں. آپ کی 63A کی ری ریڈنگ مس ریڈنگ رکھی جاتی ہے, آپ کی سوری والا فیصلہ رکھا جاتا ہے, اور ایک فل بینچ کا فیصلہ رکھا جاتا ہے جس کے اندر عظمت سعید صاحب نے نواز شریف صاحب کو کیونکہ پارٹی ہیڈ سے بھی نکالنا تھا اور پارٹی ہیڈ کا کوئی واضح طور پہ رول نہیں تھا, تو نکالنے کے لیے طریقہ یہ پکڑا کہ یہ پارٹی ہیڈ جو ہے یہ 63A کی بھی پاور رکھتا ہے اور یہ نامینیشنز کی بھی پاور رکھتا ہے, تو اس کو تو در حقیقت پاور یہی ہے اور اس کو نکال دینا چاہیے, اور وہ صداقت اور امانت کے معیار پر بھی اترتا ہے. اور اس طرح یہ تانے بانے باندھتے باندھتے آپ نے پارٹی ہیڈ اور پارلیمنٹری لیڈر کو ایک ابہام کے ساتھ ہی صحیح لیکن ایک یونٹری پوزیشن بنا دی. اب یہ پوزیشن آپ کے آڑے آ رہی تھی کیونکہ چودھری شجاعت صاحب نے ایک خط لکھ دیا تھا. تو اس پوزیشن سے بچنے کے لیے پروپرائٹی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ چاہے آپ جتنے بھی وائز ہوں, اگر آپ سے زیادہ نمبر آف لوگوں نے ایک فیصلہ کر دیا ہے تو ان سب کے برابر کے یا ان سے زیادہ کے نمبر کے لوگ جمع کریں. یہ بات آپ کے سامنے رکھ دی گئی تو آپ نے 3 وجوہات سے ایسا نہیں کیا, فل بینچ نہیں بنائی. پہلی وجہ یہ سامنے رکھی کہ یہ 17 میں سے 8 لوگوں کی رائے تھی, میجورٹی کی رائے نہیں تھی, لہٰذا یہ آبیٹر ہے, ریشیو نہیں ہے, یعنی کہ میرے پر بائنڈنگ نہیں ہے. اچھا یہ بات کلیئرلی غلط ہے کیونکہ باقی بھی جج صاحبان جنہوں نے اپنے الگ الگ نوٹس دیے تھے, جواد خواجہ صاحب اور ایک اور جج صاحب انکلوڈیڈ, ان کی بھی رائے میں 63A کے اوپر ایک ویو تھی, لہٰذا یہ 8 سے زیادہ لوگوں کی رائے تھی. دوسری بات آپ نے اور ایک اور بات یہ کہ جب میجورٹی کے بجائے پلورالٹی کا آپ نے ساتھ دینا تھا, تو منیب اختر صاحب نے جب فیصلہ دیا تھا مقبول باقر صاحب سے ڈسینٹ کرتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے میں, تو وہاں پہ آپ نے ان کی اس رائے کی تائید کی تھی کہ اب پلورالٹی پھر بھی ان لوگوں کی ہے جن کے خلاف ڈسینٹ کی جا رہی. تو یعنی کہ آپ نے حال ہی میں 2 الگ الگ آراء کا اظہار کیا ہے. اچھا دوسری بات آپ نے یہ کی کہ ویسے بھی یہ بات جو ہے یہ پر انکیوریم کہ اگر یہ بات انہوں نے کی بھی ہوتی تو بالکل ہی غلط ہے کیونکہ آئین کچھ اور کہتا ہے. معذرت کے ساتھ 63A کے اندر بھی آئین کچھ اور کہتا ہے اور آپ نے اس کی کچھ اور انٹرپریٹیشن دی ہے. اور تیسری بات آپ نے یہ کی کہ ہر انسان کو اپنی رائے کو تبدیل کرنے کا حق حاصل ہے, یعنی کہ مزید وائز ہونے کا حق حاصل ہے. تو یہ بات تو درست ہے, لیکن پھر پروپرائٹی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ پہلی 2 چیزیں بھی آپ پوری کریں اور ایک فل کورٹ بنائیں اور ان کے سامنے یہ بات کا اظہار کریں. اچھا یہ تیسری بات کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیونکہ وہ عظمت سعید والے فیصلے پہ آپ نے بھی دستخط کیا تھا. تو اب پروپرائٹری کیا ڈیمانڈ کرتی تھی کہ آپ پورے کورٹ کو مل بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں, اور پھر بھی پورا کورٹ نہیں بنا سکتے, تو پھر ایک وکیل قیاس سرائی تو کرے گا کہ پورے کورٹ اگر بیٹھ جاتا تو بہت زیادہ ڈرٹی لانڈری سامنے آ جاتی ہے. اب میں اس سے آگے بات نہیں کروں گا, لیکن اب فل کورٹ واز نیڈیڈ ان دا حمزہ شہباز ڈیسیژن. اوکے صلاح الدین بھائی, آخر میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ اب جو یہ تنازع تو ہے اس وقت, ایک سٹیلمنٹ ہے, جو 2 موزد جج صاحبان اور جوڈیشل کمیشن کے دیگر ممبران وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ووٹنگ میں ججز ووٹ آؤٹ ہوئے ہیں, ادھر سے جو چیئرمین ہیں کمیشن کے وہ اور ان کے جو طرف کے ووٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفرمنٹ ہوئی ہے. اس کا اب ریزالو کیا ہے اور کہاں پر, یہ کون سا فورم ہے جہاں پہ ریزالو ہو سکتا ہے, اس کا کیا حل ہے, وہ تو آپ ذرا بتائیں گے. دیکھیں مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ بدقسمتی سے وہاں جا رہا ہے جو انڈین سپریم کورٹ میں دیکھا گیا تھا. وہاں آپ کو یاد ہے 4 سینئر جو ججز تھے انہوں نے بیٹھ کے پریس کانفرنس کی تھی اپنے چیف جسٹس کے خلاف کہ یہ اپنی مرضی کے 2 ججز ساتھ میں بٹھا کے یہ سارے کیسز میں فیصلہ کرتے ہیں, ہمیں ایکسکلوڈ کرتے ہیں اور یہ غیر آئینی عمل ہے. اور یہ وہ ماضی میں ہم نے پاکستان میں بھی اسی قسم کی چیزیں دیکھی ہیں, چیف جسٹس سجاد علی شاہ صاحب والے کا دور. اینڈ یہ ایک بار ایسی ویو پوائنٹس ہو جائیں, ایسی
रिजेंटमेंट्स बन जाए तो बहुत मुश्किल होता है, उसमें नुकसान सिर्फ इदारे का होता है। मैं समझता हूँ अभी भी देर नहीं हुई, तरीकेकार है। आप अगर आपके असातिज़ा जज साहिबान की शिकायत है कि हमें बेंचेस में इंक्लूड नहीं किया जाता, अगर आपके असातिज़ा जज साहिबान की ये शिकायत है कि हमारा व्यू पॉइंट अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस में नहीं टेकअप किया जाता, फिक्सेशन ऑफ केसेस में आपकी एक्सक्लूसिव पावर्स हैं, एक तरीका है। आई थिंक जिम्मेदारी नेचुरली ऑनरेबल चीफ जस्टिस पे आती है, बिकॉज ही इज द लीडर ऑफ द होल हाउस, ही इज द वन जिसने सारे इस इदारे की जो सारी रेपुटेशन है उन्होंने रखनी है। तो उन पे जिम्मेदारी आती है कि वो अपने सारे जजेस को इकट्ठा करें, जिसकी भी कोई अगर कोई ग्रीवियंसेस हैं वो रिजॉल्व करें और कलेक्टिवली ये सारी बातें करें, ताकि जब फिर अदालत कोई फैसला सुनाए किसी भी मुतनाज़ा केस में तो एक फीलिंग आए सारी अवाम के पास कि यहाँ अदालत में भी सियासत नहीं हो रही। देखिए ये वाली जो आपकी बात है ना, आपने जो बात की कि मीटिंग की टाइमिंग, कभी कोई जज रिटायर हुआ जेसी से तो मीटिंग कॉल कर ली, कभी नहीं हुआ तो नहीं की। अब पता नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है कि ऐसा हुआ या नहीं हुआ, मगर मुझे वो मिसाल वो वाली याद आती है कि जब स्पीकर्स, वफादार स्पीकर्स होते थे हुकूमत के साथ, तो वो देखा करते थे, आपने तो पार्लियामेंट कवर भी की हुई है, तो वो देखा करते थे कि असेंबली में जब ऑपोजिशन के अराकीन कहीं इधर उधर हुए तो फौरन अपना मोशन वोटिंग पे डाल दी, और अगर ये ट्रेजरी के नंबर कम है तो फौरन हाउस एडजर्न कर दिया, प्रोरोग कर दिया। तो ये वाली जो सियासत जो पार्लियामेंट में हम देखते थे, ये अदलिया में नहीं होनी चाहिए, और उसकी जो जिम्मेदारी है वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस के कंधों पे आती है कि वो किसी ना किसी तरीके से देखें। देयर हैव बीन कई व्यूज एक्सप्रेस हुए हैं माजी में और पिछले 2-3 सालों में, जो तलखियां भी हुई हैं और ऐसी चीजें भी कही गई हैं जो कि दोनों साइडों से, शायद जो दोनों धड़े नजर आते हैं अब वाज़े तौर पे सुप्रीम कोर्ट से, वो गैर मुनासिब थी। मगर अब वक्त है, और क्योंकि मैं समझता हूँ बंदयाल साहब की इसमें बहुत ज्यादा, क्योंकि अगर आप वैसे बतौर उनकी, अगर आप वैसे उनकी तबीयत देखें तो वो बड़ी कर्टियस है, एक पोलाइटनेस वैसे ही उनके हर उसमें है। तो वो अगर कोशिश करके अपने हाउस को इकट्ठा करने की कोशिश करें तो हो सकता है कि अदलिया इस मुश्किल मरहले से अपनी रेपुटेशन इंटैक्ट रख के निकल आए। बहुत शुक्रिया सलाउद्दीन अहमद साहब और मुइज़ जाफरी साहब। सलाउद्दीन अहमद सिंध हाई कोर्ट बार के सदर रहे हैं, मुइज़ जाफरी भी काबिल वकील है, सलाउद्दीन अहमद साहब भी, मुइज़ जाफरी अपना प्रोग्राम भी करते रहे हैं, दोनों डॉन में लिखते भी हैं, बहुत ज़बरदस्त हम इनकी ओपिनियन पढ़ते रहते हैं। तो इन दोनों वकला ने, सीनियर वकला ने तो ये इजहार कहा है कि जो ऑडियो है वो ज्यादा फेवर में जस्टिस सरदार तारिक और जस्टिस काजी फैज ईसा के खत में जारी है, जबकि जो प्रेस रिलीज है उसको वो कम फेवर कर रही है। लेकिन और इसके अलावा इन्होंने जो सलाउद्दीन अहमद साहब ने एक खौफनाक पिक्चर खींची है कि ये मामला कहीं इंडियन सुप्रीम कोर्ट की तरह ना हो जाए कि मामला प्रेस कॉन्फ्रेंस तक पहुंच जाए। भाई सर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, मुझमें टाइम खत्म हो रहा है, आखिरी